अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मार्च 2025 की 2 तारीख है, इतवार का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरे नज़र में आज के दिन की 3-4 बड़ी स्टोरीज, बड़ी डेवलपमेंट्स, बड़ी खबरें जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी डेवलपमेंट का ताल्लुक अडियाला से है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मौजूदा निज़ाम को, सिस्टम को, मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली जाली सरकार को नाको चने चबवा दिए हैं। अब इस सिस्टम से मुतालिक, इस रॉटन सिस्टम से मुतालिक बड़ी बड़ी शख्सियात ये कमेंट करना शुरू हो गई हैं कि इसके लपेटे जाने का वक्त हुआ चाहता है। क्या वाकयातन ऐसा है या बेपरकी छोड़ी जा रही है? इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा इमरान खान साहब का जो लास्ट चेकअप था वो नवंबर के अंदर हुआ था, नवंबर 2024 में। अब 2025 का तीसरा महीना आ चुका है, रमजानुल मुबारक है, और इस महीने के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान का एक कंसर्न है, एक डीप कंसर्न है, और उसको समझना चाहिए कि इमरान खान साहब के कान और दांतों का चेकअप ड्यू है और उनके मुआलिज को उनसे नहीं मिलने दिया जा रहा। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत इसके ऊपर वही राय रखती है जो उमूमी तौर पर उनकी राय रही है। तो अगर ऐसा है तो ऐसा क्यों है, और मजीद इसके अंदर से क्या निकल सकता है, इसकी तफसीलात में भी जाऊंगा। फिर टाइम मैगजीन ने इमरान खान साहब का आर्टिकल छापा, इसके ऊपर बड़ी क्रिटिसिज्म हुआ, बड़ा कमेंट किया गया इस सरकार के हरकारों की जानिब से। लेकिन उस टाइम मैगजीन के लिए इमरान खान इतना बड़ी मजबूरी बन चुका है कि उन्होंने उसको बार बार पोस्ट किया है। ट्विटर के ऊपर कोई 5 दफा पोस्ट कर डाला है, रीपोस्ट कर डाला है। इसकी वजह क्या है, इसकी तफसीलात क्या है, वो भी शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटी अपने अंगूठे उंगलियां साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे तो आपका और हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। निज़ाम कितना बदबूदार है इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि लोग रमजानुल मुबारक में भी गैस को तरस रहे हैं, बिजली को तरस रहे हैं। फेडरल कैपिटल इस्लामाबाद का हाल यह है कि रात 1 बजे से सुबह 4 बजे के बाद हर 1 मिनट के बाद बिजली जा रही थी, आ रही थी, लाइट जा रही थी, आ रही थी। यही हाल गैस का था, सुई गैस का। और कराची के अंदर तो और ही खतरनाक सूरत हाल है। बल्कि मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप जितने मेरे फॉलोअर्स हैं सबके सबसे ये गुजारिश है, अपने शहर का, इलाके का नाम लिखकर नीचे कमेंट कीजिएगा कि क्या आपको वाकईतन ड्यू जो गैस आपकी जरूरत है रमजान मुबारक के अंदर, वो आपको मिल रही थी, नहीं मिल रही थी, बिजली मिल रही है, नहीं मिल रही है। नीचे कमेंट चाहूंगा मैं, मैक्सिमम कमेंट चाहूंगा, ताकि मुझे ये गेज करने में आसानी हो कि कौन कौन से शहरों के अंदर ज्यादा लोड शेडिंग रही है। ये हालत है, और इस हालत के अंदर 25-25 नए मेंबरान काबीना के अंदर शामिल कर लिए जाते हैं। काबीना की फौजे जफर मौज है कि खत्म होने का नाम ही नहीं ले दे रही। और हमारे मुल्क की हालत यह है कि ना आपकी एक्सपोर्ट्स है, ना आपका आईटी है, ना आपके पास इंटरनेट है, बाहर से कोई फाइनेंसर आ नहीं रहा, अंदर वालों को आप बाहर जाने नहीं दे रहे। और फिर मीडिया की हालत हमने अपनी आंखों से देख लिया। आपने सिवाय करने के हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं छोड़ा है, और वो हम कर रहे हैं। तो आप में से कितने ऐसे लोग हैं, अपने शहर का नाम, अपने इलाके का नाम, बिजली या गैस की बंदिश और नीचे ऊ करके एहतजाज कर डालें, लग पता जाएगा कि क्या हुआ। अच्छा जी, टॉप स्टोरी जो बदबूदार निजाम से मुतालिक, आफ्ताब इकबाल साहब पाकिस्तान के वेल नोन जर्नलिस्ट हैं, हमारे मोहतरम सीनियर हैं, और एक टीवी चैनल के ओनर भी रह चुके हैं, आजकल लंदन के अंदर हैं। उन्होंने एक बेहतरीन गुफ्तगू की है। पहले तो व्लॉग किया, फिर कहा कि पाकिस्तान का मौजूदा निज़ाम जो है वो लपेटने की तैयारियां हैं और हालात बिल्कुल काबू से बाहर है। अब मामला सुलह पर नहीं बल्कि माफ़ी तलाफी पर जाएगा, और जो नहीं मांगेगा तो हालात मजीद मुश्किल हो जाएंगे। वो बात उन लोगों से कर रहे हैं, उनसे मुतालिक बात कर रहे हैं जिन्होंने 8 फरवरी 2024 का मैंडेट चोरी किया। अब जिसका मैंडेट चोरी हुआ वो तो नहीं मांगेगा, जिसने किया उसके ऊपर ड्यू है कि वो माफ़ी मांगे। और हालत क्या है आपको पता है, हम तो तकरीबन 2 साल पहले, 1.5 साल पहले ये बात करना शुरू हो गए थे कि हाफ ऑफ टर्म की बात हो रही है, कि पहले शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म रहे, उनकी काबीना चलाएगी, फिर जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशंस के ऊपर पीपल्स पार्टी बैठी है वो अपना वज़ीर आज़म खींचेगी, और ये बाकी उनके साथ बैठकर इत्तेहादी एक कौमी हुकूमत जैसा कॉन्सेप्ट चलेगा। लेकिन अब जो है वो कहते हैं डिबरियां तेज, आगे पीछे बात तो कोई है नहीं ना इस मुल्क के अंदर। कभी ये वाला मामला आपका प्रायोरिटी पे होता है, कभी ये वाला। पैराडाइम शिफ्ट इतनी बड़ी होती है कोई पूछ ही नहीं सकता। तो जब से मरियम नवाज शरीफ साहिबा लाइमलाइट में आई हैं तो पीपल्स पार्टी की आंखें खुल गई हैं, और अब वो एंटाई स्टेटमेंट्स देना शुरू हो गई है। ये वाली हालत है। तो जब इंटरनल गवर्नमेंट की हालत ये है, तो बाहर से अगर से कहीं से प्रेशर आ गया, तो खुद
آج میں دیکھ رہا تھا متعدد ہمارے دوست اس کے اوپر کامنٹ بھی کر رہے تھے. متی اللہ جان صاحب نے کامنٹ کیا ہوا تھا, متی اللہ جان صاحب نے, کہ جو بے خبر ذرائع ہیں ان کے مطابق میاں شہباز شریف صاحب کا اگلا نمبر ہے اور ان کو بلانے کی تیاری ہو رہی ہے امریکہ کے اندر, اور ہمارا جو سفارت خانہ اس بات پر لگ گیا کہ کسی طرح سے ان کو امریکہ نہ بھیجا جائے. اب انہوں نے ازراہ تفنن بولا ہے یا ریالٹی میں بولا ہے؟ اگر ایسا ہے تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ گزشتہ چند دن میں جن جن کی ملاقاتیں ہوئی ہیں ان کے ساتھ کیا ہوا ہے. اللہ خیر ہی رکھے سب کے لیے. اچھا, پھر آفتاب اقبال صاحب مزید کہتے ہیں, اس سے پہلے کہ آخری حدیں بھی کراس ہو جائیں, خدا را عقل کے ناخن لیں, اپنا خوف اور اپنی انا ایک طرف رکھ کر ملک کا سوچیں. اب بات صلح کی طرف نہیں جائے گی, اب معافی تلافی کی طرف جائے گی. یعنی وہ کہتے ہیں کہ اپنی انا اور آپ کے درمیان جو معاملات ہیں اس کو ختم کریں, رنجشوں کو ختم کریں. ایک چھوٹی سی اپنے اندر عاجزی لانے کی دیر ہوتی ہے, معاملے سارے نمٹ جایا کرتے ہیں, بڑے بڑے قتل بھی معاف ہو جایا کرتے ہیں. لیکن اگر اس سچویشن کو مزید آگے بڑھایا جائے گا, بھائی دیکھیں 50 کے قریب تو اینکرز ہمارے آف ایئر ہو چکے ہیں, اینکرز رپورٹر سب ملا کے, اور کتنوں کو آف ایئر کرنا ہے. اس کا بہترین حل ہے کہ اگر آپ کو سب پسند نہیں ہے اور 25 کے 25 کروڑ عوام کے ماؤتھ پیسز کو آف ایئر کرنا ہی ہے تو تھوڑی دیر کے لیے اپنی آنکھیں بند کر لیں, آسان علاج ہے. بجائے اس کے کہ سامنے والے کی آنکھیں بند کریں, منہ پہ مکفل کریں منہ کو, اپنی آنکھیں بند کر لیں 2-3 سال کے لیے. اللہ کرے پرماننٹ ہی بند ہو جائیں, بند کر لیں. اس سے آسانی یہ ہوگی کہ آپ کو لوگوں کو نکلوانا نہیں پڑے گا. اب جو نکل رہے ہیں ان کا روزگار ختم ہو رہا ہے, ان کی بد دعائیں, ان کے خاندانوں کی بد دعائیں, اوپر سے 25 کروڑ عوام کی بد دعائیں, نفرت در نفرت. یہ کون لے رہا ہے؟ یہ مینڈیٹ چوری کر کے اقتدار میں آنے والی جعلی سرکار لے رہی ہے, اور کوئی نہیں لے رہا. فیصل چودھری صاحب نے ایک کامنٹ کیا ہوا ہے, وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا, پہلے وہ سن لیجئے گا. یہ وکیل ہے عمران خان صاحب کے. یہ کہتے ہیں عمران خان صاحب سے آخری ملاقات پچھلے منگل کو ہوئی, کل بچوں سے بات بھی نہیں کرائی گئی, صبح توہین عدالت کی ایک پیٹیشن لگی اور پرسوں ایک اور, دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. ایک بات کی شدت سے کمی محسوس ہوتی ہے, اگر خان خود نہ ملیں, خود نہ بولیں تو ہمارے پاس بیانیہ ہی نہیں ہوتا. خان کے ساتھ ہونے والا سلوک بذات خود ایک بیانیہ ہے. اس پہ پارٹی کی جانب سے پریس کانفرنسز باقاعدگی کے ساتھ ہونی چاہیے, اس سے بہتری ہوتی ہے. ان کا آرٹیکل اور ان کے خطوط پاکستان اور عوام کے مستقبل کے لیے بہت اہم ہے, ان کو اٹھایا جانا بہت اہم ہے, اس پہ حکمت عملی بننی چاہیے. اب اس کے اوپر جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہیں, جو ان کے وریڈ ورکرز ہیں, وہ یہ لکھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے کان کا چیک اپ نہیں ہوا ہے نومبر 2024 سے. کیا یہ چیک اپ شیڈیول کروانا پی ٹی آئی کی مرکزی قیادت کی ذمہ داری تھی یا نہیں تھی؟ یہ والا کام بھی صحافیوں کو کرنا ہے جو آف ایئر بیٹھے. مطلب اتنی تو شرم کر لو یار, اور تو کچھ کر نہیں سکتے. تو ابھی بہت سارے کارنر سے یہ بات آنا شروع ہو گئی ہے کہ ان کے کان میں تکلیف ہے, ان کی سماعت کے اندر کوئی مسائل چل رہے ہیں. اس کے اوپر سلمان اکرم راجہ صاحب کا بھی میں ٹویٹ دیکھ رہا تھا تھوڑی دیر پہلے. وہ فرماتے ہیں عمران خان صاحب بہت مضبوط اعصاب اور جسم کے مالک ہیں. ٹھیک ہے, میں ہی از ناٹ آرمرڈ, تو وہ ایک عام انسان ہے, انسانوں کی طرح ہی ہے نا. تو ان کو طبی معائنہ بھی چاہیے, ان کو لوگوں سے ملنا بھی ہے, ان کی بھی ایکسپیکٹیشنز ہوگی. تو تھوڑا سا میرا خیال ہے کہ اتنا بھی اس کو نیو نارمل نہ سمجھا جائے. وہ کہتے ہیں ان سے ہر ہفتے ان کی بہنوں اور وکلا کی ملاقات ہوئی ہے, ہم ہر بار ان کی صحت کے بارے میں پوچھتے ہیں, وہ ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہیں. ان کی صحت کے بارے افواہیں بالعموم وہ پھیلاتے ہیں جو ان کو کمزور دیکھنا چاہتے ہیں. خان ایک چٹان ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ خان نظریے کی بنیاد کے اوپر ایک چٹان ہے, لیکن ہے تو وہ ہیومن ہی نا بھائی. آپ اس طرح سے پورٹرے کر رہے ہیں جیسے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, تو یہ بھی غلط ہے. مسئلہ ہو اور غلط بنا کر پھیلا دیا جائے وہ بھی غلط ہے. مسئلہ ہوتے ہوئے اس کو رد کرتے ہوئے سب گڈی گڈی دکھانا یہ بھی غلط ہے. دونوں چیزیں غلط ہیں, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر کسی کو نہیں سمجھ آ رہی تو اپنی عقل کا علاج کرا لے. اچھا, میں کچھ بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بری لگتی تو معذرت, زیادہ بری لگتی تو انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ صنم جاوید خان کہتی ہیں کہ جیل میں رمضان بہت مشکل تھا, افطاری کے وقت جیل بند ہوتی تھی, روزہ اپنی اپنی چکی میں افطار کرنا پڑتا تھا, اور پھر سحری میں بھی افطاری کے وقت بنا کر رکھا ناشتہ کرنا پڑتا تھا, کیونکہ سحری کے وقت بھی جیل بند ہوتی تھی. اللہ ہمارے جیل میں بے گناہ بند سب لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرے. یہ ظاہر ہے کہ فرسٹ کلاس ٹریٹمنٹ تو نہیں ہوتا, وہ ان کو ہوتا ہے جو سیاسی قیدی ہوتے ہیں. میں بھی منہ دیکھ کے آ گیا ہوں انفارچونیٹلی یا فارچونیٹلی. شاید زندگی میں ہمیں یہ آئیڈیا ہی نہ ہوتا کہ وہاں کیا ہوتا ہے, لیکن بہت ہی افسوسناک ہے. چکی کے جو حالات ہوتے ہیں, اگر کسی کو پتہ چل جائے نا, اس کو لگ پتہ جائے کہ چکی ہوتی کیا ہے. ٹھیک ہے, اور خواتین کی چکی تو پھر بھی شاید نسبتاً بہتر حال میں ہوتی ہوگی. جو مردوں کے ساتھ ہوتا ہے نا, اور خاص طور پر ہائی سیکورٹی بیرکس میں اگر کوئی ہے,
اللہ ہی معاف کرے. آگے جی محمد زبیر صاحب کہتے ہیں عمران خان کی نیچر کا ہم سب کو پتا ہے, وہ نواز شریف اور دوسروں سے مختلف ہے, یہ ان کی پرسنالٹی کا حصہ ہے کہ آخری گیند تک مقابلہ کرنا ہے. ہمارے نون لیگ کے دوست کہتے تھے کہ یہ دن 3 دن بھی نہیں ٹھہرے گا, مگر وہ سب غلط ثابت ہوئے, اور جو غلط ثابت ہوئے ان سب کو اتنا میں کہنا چاہوں گا, یار شرم تم کو پھر بھی نہیں آئی, اور تم پوائنٹ سکورنگ ہی کرتے جا رہے ہو, اور اپنے کردار کے اوپر, اپنی سیاست کے اوپر بھی تھو تھو کروا رہے ہو, اور تم کسی وقت بھی یہ ایڈمٹ کرنے کو تیار نہیں ہو کہ یار جو ہو رہا ہے غلط ہو رہا ہے, کل کو ہم ریسیونگ اینڈ کے اوپر ہوں. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کر کیسے لیتے ہو یار. اس کے علاوہ اور بہت سارے وائرل ٹویٹس اور بیانات تھے, لیکن اس وقت کیونکہ ولاگ کا ٹائم میرا مختصر ہے, ختم ہونے جا رہا ہے, تو ہمارے جو ٹائمنگ ہیں وہ میں نے چینج کر دیے ہیں. اب تقریباً کوئی 1:30 سے 2 کے درمیان یا 2 سے 2:30 کے درمیان پہلا ولاگ, دوسرا 4:30 بجے, اور رات والا آفٹر تراویح. تو ہمیں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.